ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. السلام ورحمة الله وبركاته جي عمدر دين بھائي جنا ماشتر بھائي دھوبری آسام تھے کہ جانتے چاہتے جب پیرین نامے چھڑے دوا گرو دیے قربانی کرا جابے کی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول اللہ مباد جی شن مانی تو بھائی کنو بیکتی کنو پوشو جو دی پیرین نامے چھڑے دیے تھا کے ایبان شئی پوشو جو دی پنو رائے قربانی کرتے چاہے تلے شئی پوشو دیے قربانی کرا جائز ہبنا ایتائی ہوتے علامہ دیر بشد مات آرکتا کتھا ایک ہنے شیٹا ہولو ایک جے پیرین نامے با مازارین نامے جو دی کیوں گرو ساگول ہاش مرگی تجی جو دی چھڑے دے ایبو شئی پوشو با شئی پوشو پکھی جو دی کیوں جبو کرو جو دی کھیتے چاہے تاو شیٹا اسلامے جائز ہبنا جائز ہبنا موٹ کتھا ہولو ایک جے غیر اللہ نامے پوشو چھڑے دوا ایبو شئی پوشو جو دی پنورا جبو کرے کھیتے چاہے با قربانی کرتے چاہے انو ٹائی بوجھا ہبنا ایڈا اسلامے آرام باقی واللہ عالم بسواب سلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ